ख्याल में इस केस में कहीं ना कहीं सेठ वजाहत मुलविस है? देखिए हमारा सारा काम इधर से बुझाते चलता है, मुझे इससे वजाहत पे शक है। एसआई जावेद मोबिल पुलिस स्टेशन? ओह नो। क्या हुआ? मैडम नसीम का फोन है, पुराने कश उसे कूड़े के ढेर से एक लाश मिली है नौज़ायदा बच्चे की, जिसे कुत्तों ने बेदर्दी से नोच डाला। हाँ नसीम? हाँ तुम उस बच्चे को लेके पहुंचो हॉस्पिटल में और मुझे जायवादात और हॉस्पिटल का पता दो, हम पहुंचते हैं। ओके। मैडम ये तो कमीनगी की इंतहा है। मासूम बच्चा कुदरत का हसीन तोहफा होता है और ये बदकिरदार लोग अपने गुनाहों की पर्दापोशी के लिए इस हसीन तोहफे को बेदर्दी से कत्ल कर देते हैं। लानत है ऐसे लोगों पे। मैडम रिपोर्ट तो दर्ज करनी होगी। सब कुछ होगा, रिपोर्ट भी दर्ज होगी और तफ्तीश भी जरूर होगी, लेकिन मैं एक मासूम बच्चे के कातिलों को इबरतनाक सजा जरूर दिलाऊंगी। ऑपरेशन होगा, बच्चा नॉर्मल हालत में पैदा होने की पोजीशन में नहीं है। डॉक्टर जी हम लोग तो गरीब लोग हैं और फिर प्राइवेट अस्पताल का खर्चा कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? आपको सेठ वजाह साहब ने भेजा है, इतने बड़े आदमी के होते हुए आप लोग क्यों घबरा? वो तो जी मेहरबानी है उनकी, इंसान की जितनी चादर होना जी उतना ही पांव फैलाना चाहिए। हमें अपनी हैसियत का पता है जी, हम तो गरीब लोग हैं, हमारे लिए तो सरकारी अस्पताल ही होता है, हम उधर ही चले जाएंगे। आपकी मर्जी। वैसे खैराती अस्पतालों में मशीनें खराब, डॉक्टर गैर हाजिर और कोई किसी पे ध्यान नहीं देता। जी वो तो ठीक है जी, लेकिन जी आपका केस टेढ़ा है, आप बेहतियाती करेंगे या ऑपरेशन सही नहीं करवाएंगे तो बच्चे के साथ साथ माँ की जान को भी खतरा है। जी प्राइवेट इलाज में कितना खर्चा आएगा? यही कोई 20 से 25 हजार रुपए। इतने पैसे? मेरा मशवरा है कि आप सेठ वजाह साहब से मिलें, वो बहुत अच्छे आदमी हैं, वो जरूर आपकी मदद करेंगे। डिलीवरी में कुछ दिन बाकी हैं। पानी। क्या? पानी। क्या बात है, आप कुछ फिक्रमंद नहीं? नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं। मेरे ख्याल में आप बच्चे के लिए परेशान हैं। अच्छा कौन सा बच्चा? आपने मुझसे वादा किया था ना बच्चा लाने का, शायद आपको बच्चा मिल नहीं। हाँ हाँ ढूंढ रहा हूँ मैं। कब तक ढूंढेंगे? वजाहत, मुझे बच्चा चाहिए, मेरी गोद बच्चे के लिए तरस रही है। आ जाएगा बच्चा भी। जब भी इस घर में घुसवाई की बात की रट लगी होती है, बच्चा बच्चा बच्चा। शराब किसी दिन मेरी नस फट जाएगी। खुदा का वास्ता है कभी तो इस बात को भुला दिया करो। कैसे भुला दूं वजाहत? मेरे अंदर में ऐसी महरूमी की आग मेरी ममता खुद चला रही है। आप समझते क्यों नहीं? मैं नहीं समझ सकता। बस बस। खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है शनाज, मुझे अकेला छोड़। मैं बर्बाद
کہ بھلا کس کی چلی. صبر کرو. اللہ کی مرضی نہیں تھی اس ظالم کو چنتا. حادثے ہوتے ہیں ماریا بیٹی, ان پر کسی کا بس نہیں چلتا. کیا حادثہ تھا؟ کیا حادثہ تھا؟ ہوش کرو ماریا بیٹی, ہوش کیا کرو. حادثہ تھا؟ میں تجھے مار ڈالوں گی. یہ بھی حادثہ ہوگا ہے نا؟ میں تجھے مار ڈالوں گی. ہوش کرے ماریا بیٹی, ہوش کرے, ہوش کرے. چپ کر تو گواہی دے گا. ہوش کرو ماریا بیٹی, ہوش کرو, ہوش کرو. تجھ پر ہونے والے ہر تم کی تو گواہی دے گا. تو گواہ بنے گا. میں کہہ دوں تجھے. میں گواہی نہیں دے سکتا ماریا بیٹی, جان مجھے بھی عزیز ہے. سیٹھ جی نے کہا ہے اگر میں نے زبان کھولی تو وہ مجھے بھی جان سے مار دیں. کیا تو کوئی معصوم کی گواہی بھی نہیں دیتا, کچھ ساتھ بھی نہیں دیتا. کیوں نہیں دیتے یہ؟ کیا کروں میں, کیا کروں؟ ساتھ دیں گے صادق, کیوں ساتھ نہیں دیں گے؟ آخرکار تم ہمارے پرانے ملازم ہو, تمہارا ساتھ نہیں دیں گے تو. بڑی بڑی مہربانی صاحب جی, میں زندگی بھر آپ کو دعائیں دیتا رہوں گا. دعائیں صادق سنبھال کے رکھو, تمہارے کام آئے گی. مجھے تو رحم آ رہا ہے تمہارے. صاحب جی آپ کتنے سکی ہیں صاحب جی, ہم غریبوں کا کتنا خیال رکھتے ہیں. نہیں, میں تو یہ سوچ کے پریشان ہو رہا ہوں کہ اتنی کم تنخواہ میں تم کیسے گزارا کرتے ہو. 5 بچے ہیں تمہارے, بیمار بیوی ہے, اور پھر یہ روزمرہ کے خرچے کیسے پورے کرتے ہو؟ ہاں صاحب جی, کبھی کبھی صاحب جی حقوں کی نوبت بھی آ جاتی تھی. میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ پہلے ہی تمہارے اتنے بچے ہیں اور اس پر تم ایک اور بچے کا انتظار کر رہے ہو, جبکہ پہلے ہی تمہارے گھر کے حالات ٹھیک تھے. صاحب جی میں پھر کیا کروں صاحب جی. دیکھو صادق, تمہیں سب سے پہلے اپنے بارے میں سوچنا ہوگا, اپنے گھر کے بارے میں سوچنا ہوگا, اپنی بیوی اپنے بچوں کے بارے میں سوچنا ہوگا. تمہارے بچے اچھا کھائیں, اچھا پہنیں, اچھے اسکولوں میں جائیں, تمہارا اپنا گھر ہو. صاحب جی یہ کس طرح ہو سکتا ہے صاحب جی. میں غریب مزدور صاحب جی, میں بیمار پڑ جاؤں نا تو گھر میں چولہا نہیں جلتا صاحب جی. صاحب جی میں اس طرح کا خواب کس طرح دیکھ سکتا ہوں. یہ سب کچھ ممکن ہے صادق, صاحب جی سب کچھ ہو سکتا ہے اگر تم چاہو. بیٹھو. وہ نہیں صاحب جی, میں نہیں. ارے بیٹھو, کرسی پہ بیٹھو. جی میں آپ کے سامنے بیٹھوں. نہیں صاحب, یہ جو امیری, غریبی, دولت, غربت, اس سب کا جو فرق ہے نا, یہ سب دنیا کا پیدا کیا ہوا ہے. میں ان پہ یقین نہیں رکھتا. تم بیٹھو. صاحب جی آپ بہت عظیم انسان ہیں صاحب جی. بہت اچھے انسان ہیں, مگر بے اولاد ہیں صاحب جی. ہاں صادق, یہ دولت, یہ کاروبار, یہ ساری جائیداد, اس کا کوئی وارث نہیں ہے. صاحب جی آپ دل کے بہت اچھے انسان ہیں. اللہ تعالیٰ صاحب جی آپ کو بھی اولاد دے گا. نہیں, میری اولاد نہیں ہو سکتی, میری بیوی باج ہے. صاحب جی لیکن اگر تم چاہو تو میری مدد کر سکتے ہو. جی صاحب جی میں کیا کر سکتا ہوں جی. صادق, یہ جو تمہارا ہونے والا بچہ ہے نا, یہ تم مجھے دے دو. جی دیکھو,
اگر تم اپنا بچہ مجھے دے دو گے تو میری ساری دولت، میری ساری جائیداد کا وارث ہوگا، اور اس کے علاوہ میں تمہیں 10 لاکھ روپیہ بھی دوں گا، جس سے تم ایک روشن مستقبل کا خواب پورا کر سکتے ہو۔ نہیں صاحب جی، یہ کیسے ہو سکتا ہے صاحب جی؟ صاحب جی، کچھ نہیں، تم سوچ لو، اس سے بہتر آفس میں اور کوئی نہیں۔